बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सुबह सुबह जब मैंने टीवी ऑन किया ऑफिस आने से पहले तो एक दिल खराश खबर चल रही थी कि जी नेपरा ने ₹3.34 बिजली के निर्खों में फिर इजाफा कर दिया। अब ये बम था जी एक जो फटा सुबह सुबह, और आज आपको पता है 31 तारीख भी है, और देखें रात को 12 बजे के बाद आके जो जनाब मुफ्ता इस्माइल साहब हैं वो क्या करते हैं, क्या फ्यूल का जो प्राइस है वो कम करते हैं या बढ़ाते हैं। वो तो खैर रात 12 बजे देखेंगे, लेकिन इस खबर पे हम डिस्कस करेंगे। और साथ में हम जो पिछले माह इन्होंने ₹4.75 इजाफा किया और इस माह ₹3.34 के साथ साथ एक रेट पिटीशन दायर होती है जी, पहले सुप्रीम कोर्ट में और उसके बाद एक लाहौर हाई कोर्ट में रेट दायर हुई, और कल एक ऑर्डर्स हुए हैं जी रावलपिंडी हाई कोर्ट ने, जिसमें बहरिया टाउन बनाम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के नाम से एक रिट होती है और उसमें रिलीफ दिया गया। तो मैं तो खुश था कि जी ये शायद पूरे पाकिस्तान को रिलीफ मिला है, लेकिन मेरी भी उम्मीदों पे ओस पड़ गई है। तो इस सिलसिले में हमने आज तकलीफ़ दी है, हमारे मुल्क के मायनाज कानूनदान हैं जी और हाई कोर्ट के ये वकील हैं जनाब समीउल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। पिछले महीने भी ₹4 और इस महीने फिर ₹3.34 जो आज इन्होंने इजाफा किया है, तो इस पर डिस्कस करते हैं और फिर हम अगला जो कानूनी पॉइंट है उस पर देखेंगे जी। जो बिजली के बिलों में रोज़ बरोज़ हर माह तकरीबन इजाफा करते जा रहे हैं, और इस वक्त तकरीबन 50-51 रुपये कमर्शियल का यूनिट हो गया और घरेलू यूनिट तकरीबन 25 से 30 रुपये का फी यूनिट हो गया। और ये एक तरह से अवाम के ऊपर बहुत बड़ा जुल्म है, इसलिए कि इतनी अर्निंग जो ख़ास तौर पर गरीब तबका है, मिडिल क्लास तबका है, उसकी इतनी अर्निंग है नहीं, लेकिन उस पर बिजली के बिल का बोझ और फिर बिजली के बिल के ऊपर जो गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं उन्होंने अवाम का जीना दुभर कर दिया। और ये बहुत बड़ा जुल्म है। हुकूमत और जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं वो अपने अखराजात कम करने के लिए तैयार नहीं है, और उसका नतीजा ये है कि अवाम के ऊपर बिजली का बोझ बिजली के ज़रिए और पेट्रोल के ज़रिए, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिस पर टैक्स लगाकर और इनके जो कीमतें बढ़ा के ये अवाम पर बोझ डाल रहे हैं। मेरे ऑफिस का जो बिल आया हुआ है, मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि जी ये 278 यूनिट हैं, तो इसमें जो टैक्सेस हैं वो बड़े अजीब हैं। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में जो एक जुल्म तोड़ा जा रहा है कि हालांकि पूरी दुनिया में तेल की कीमतों में कमी हो रही है, हमारे पाकिस्तान में पिछले माह भी उन्होंने ₹6 पेट्रोल में इजाफा कर दिया और अब इसमें भी कमी नहीं हो रही। तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट का मतलब तो ये है कि जो क्योंकि हमारे तमाम ये जो चल रहे हैं बिजली घर चल रहे हैं फर्नेस ऑयल से चल रहे हैं, फर्नेस ऑयल से, तो क्या पेट्रोल की या इनकी कीमतें कम होने के बावजूद भी ये क्यों इजाफा किए जा रहे हैं? ये जो FPA फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट इन्होंने नाम रखा है, और कीमतें तेल की भी कम हो रही हैं। आलमी मंडी में इस वक्त फी बैरल तेल कम हो रहा है। हुकूमत अपने तमाम अखराजात इसी से ही पूरे कर रही है। मेरा ख्याल है कि इसको FPA की बजाय गवर्नमेंट ऑफिशल्स एक्सपेंसेस टैक्स रख दिया जाए कि जैसे जैसे उनमें इजाफा हो जाता है इसी तरह FPA। और जुल्म की बात यह है कि FPA के ऊपर तकरीबन 25 से 30 रुपए मज़ीद टैक्सेस भी लगाए जा रहे हैं, जो कि एक जुल्म है और ज़्यादती है अवाम के साथ। जो अब डिफरेंट यहाँ की हैं, मसलन मुल्तान में मेपको है, फिर उसके बाद लेस्को है, फिर इसी तरह गेपको है, तो हर डिवीजन का एक अपना तरीक़ाकार है। अगर ये बिल मैं देखूं जो लेस्को का है तो इसमें उन्होंने जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के साथ साथ उन्होंने सर देखे ना जी, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट एक तो उन्होंने लगा दी कुछ 300 कुछ रुपए, फिर उस पर उन्होंने फ्यूल प्राइस एक्साइज ड्यूटी भी लगा दी, फिर सर उन्होंने लगा दी फ्यूल प्राइस GST, ये सारे फ्यूल प्राइस पे हैं। फिर उन्होंने फ्यूल प्राइस इनकम टैक्स भी लगा दिया, फिर फ्यूल प्राइस E टैक्स है, फिर F टैक्स है, फिर R टैक्स है। तो ये तो अल्फ़ाबेटिक शुरू हो गया, इससे ज़्यादा बेहतर है A से लेकर Z तक टैक्स लगा दें। फिर इसके साथ जब बिजली का जो ओरिजिनल बिल है
اس میں بھی سارے ٹیکس موجود ہیں. مثلاً آئی ٹیکس ہے جو اس کی باقی ہے وہ، پھر ایکسائز ڈیوٹی، پھر جی ایس ٹی، پھر ای ٹیکس ہے، پھر ایف ٹیکس ہے، پھر ایف سی سرچارج ہے. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ جو ہم جو کنزیوم کر رہے ہوتے ہیں بجلی سر، اگر وہ بجلی ہماری 5,000 کی بنتی ہے تو اس پہ تقریباً 8-10 ہزار تو اس پہ ٹیکسز لگا دیتے ہیں. اصل میں خان صاحب پہلے یہ ہوتا تھا کہ انہوں نے ایک بلاکس بنائے ہوتے تھے کہ 100 یونٹ تک جو بل ہوگا اس کے اتنے روپے کا یونٹ ہوگا، 200 یونٹ پر اتنے علیحدہ ان کے بلاکس ہوتے تھے. لیکن اب انہوں نے یہ کام کیا ہے کہ مثال ہے 100 یونٹ تک انہوں نے ریٹ کم کیے ہوئے ہیں، لیکن 100 یونٹ سے جب اوپر جائے گا تو وہ 100 یونٹ علیحدہ نہیں ہوں گے، وہ تمام پھر وہ پچھلا 100 یونٹ بھی اگلے یونٹس میں ملا کے اور نیکسٹ جو ہائیسٹ ریٹ ہے وہ بھی اسی میں شامل ہو جائے گا. اسی طرح 300 یونٹ سے زیادہ جو ہائیسٹ ریٹ بنے گا وہ اس سے پہلے والے یونٹس بھی اسی میں شامل ہو جائیں گے. جبکہ جس طرح پہلے طریقہ تھا کہ پہلے 100 یونٹ 300 یونٹ تک کم چارجز ہوتے تھے، لیکن اب انہوں نے انہیں بھی اس میں شامل کر دیا ہے. اور پھر جو ٹیکسز ہیں جو آ رہے ہیں اس میں ادر ٹیکس، ایکسٹرا ٹیکس، اب وہ کیا ٹیکس ہے ادر ٹیکس ہمیں تو نہیں سمجھ آ رہی. اور اصل جو سب سے بڑی چیز ہے کہ چھوٹے چھوٹے ایشوز پر تو سو موٹو ایکشن لے لیے جاتے ہیں، عدالتیں فوراً 15 16 17 ججز بیٹھ جاتے ہیں. لیکن جہاں 22 کروڑ عوام کو لوٹا جا رہا ہے بے ہنگم ایک طرح سے ٹیکسز لگا کے اور بلا جواز ٹیکسیشن بجلی کے بلوں پر کی جا رہی ہے، جبکہ ایک کیس جس کا آپ نے حوالہ دیا ہے سپریم کورٹ میں، اس میں انہوں نے یہ الیکٹریسٹی کو بنیادی ضرورت قرار دی ہے. اور بنیادی ضرورت اس وقت نہ گھر میں اس کے بغیر رہا جا سکتا ہے، نہ ہی کوئی کاروبار ہو سکتا ہے، نہ ہی کسی آفس میں کام ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں کہ کل ایک مجھے ملے جی امام مسجد، انہوں نے کہا کہ سر مسجد میں ٹیلی ویژن فیس وہ لگا رہے ہیں، حالانکہ وہ میٹر مسجد کے نام ہے، اس پہ ٹیلی ویژن فی لے رہے ہیں. اور گھر کے جو بل آتے ہیں اس میں بھی ٹیلی ویژن فی کا ایک علیحدہ ہیڈ ہے ان کا. تو کیا مسجد میں کون سا ٹیلی ویژن چل رہا ہوتا ہے؟ تو یہ بھی سراسر زیادتی ہے. تو دوسرا سر اس پہ ہم آتے ہیں جو ہائی کورٹ نے آرڈرز کیے اور لوگ بڑے خوش تھے کہ جی میں بھی خوش تھا کہ جی میرا بل جو ہے وہ میں جا کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ختم کراؤں گا. لیکن پھر آپ نے مجھے بتایا کہ نہیں جی وہ تو 200 یونٹ سے جن کے کم ہیں، اور وہ لوگ بھی ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. وہاں جب وہ لے کے جاتے ہیں بل تو وہاں بھی کوئی ان کو سننے والا نہیں ہے. لیکن آج کل جو سر فیصلہ ہوا ہے راولپنڈی کا، جس میں انہوں نے کہا راولپنڈی ہائی کورٹ نے کہ جی یہ جو ہے 200 پہ اطلاق نہیں ہوگا بلکہ تمام جو لوگ ہیں اس پہ اطلاق ہوگا، ان کا وہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی. تو بعد میں کیا آپ کیا سر اس میں کیا کہتے ہیں کہ جی کیا یہ درست فیصلہ ہے، یہ سب پہ لاگو ہوگا یا جو بحریہ والے ہیں ان پہ لاگو ہوگا؟ خان صاحب اس میں مختلف پٹیشنز، ریٹ پٹیشنز لاہور ہائی کورٹ میں بھی دائر ہوئی ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کا راولپنڈی بینچ جو ہے اس میں بھی پٹیشنز کچھ دائر ہوئی ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے تو غالباً ستمبر کی 13 تاریخ کو تمام پٹیشنز اکٹھی کر کے اور سماعت کرنے کا حکم دیا ہے. جبکہ جو راولپنڈی میں دائر ہوئی ہیں اس میں بحریہ ٹاؤن نے اور کچھ دوسرے لوگوں نے بھی ریٹ پٹیشنز دائر کی ہیں اس معاملے میں. یہ انڈیویجول پٹیشنر کو ریلیف، انٹرم ریلیف دیا گیا ہے، اور جب اصل کیس کی سماعت ہوگی تب عدالت فیصلہ کرے گی کہ یہ ایف پی اے 200 سے اوپر زیادہ جن کے یونٹ ہیں انہیں بھی یہ ریلیف ملنا چاہیے یا نہیں ملنا چاہیے. اس لیے ابھی صرف پٹیشنر کو یہ ریلیف. تو یہ بعد میں کیس جو ہے فکس ہوگا اور تمام سنا جائے گا، سب کی پٹیشنز اکٹھی ہو جائیں گی میرے خیال میں، اور پھر ڈیسائیڈ ہوگا. ہاں جی. ابھی انٹرم یعنی جس نے ریٹ کی ہے صرف اس کو ریلیف ملے، اس کو ریلیف. تو یہ کلیئر ہو گیا کہ جس نے ریٹ کی اسی کو ملے گا. جی بالکل بالکل. شکریہ جی سمیع اللہ صاحب، آپ کا سر بہت بہت شکریہ. وہ کہتے ہیں نا جی برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، تو یہاں جو برق ہے وہ گر رہی ہے بار بار پاکستانیوں پر. فیول کی مد میں ہو یا بجلی کی مد میں تباہی مچا دی. تو سیلاب نے بھی ایک تباہی مچائی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے جو ہے بجلی کے بلوں میں اضافہ
اور اس کے ساتھ ساتھ فیول پرائس بھی بڑھا دیتے ہیں، اور جو ریلیف ہے عوام کو وہ کہیں نظر نہیں آ رہا، کاغذوں میں نظر آ رہا ہے۔ آئی ایم ایف کی امداد بھی اب پہنچ گئی ہے، لیکن عوام اسی طرح بے چین ہے۔ آج آپ نے ہمارا ولاگ دیکھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا تو اسے پلیز سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔ شکریہ۔